बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 15 अगस्त है, साल 2021। तालिबान ने बाजी पलट दी है। काबुल के अंदर चारों तरफ से दाखिल हो चुके हैं। अफगान शहरी किस तरीके से इस्तकबाल कर रहे हैं। अफगान स्पीकर समेत आम सियासी लीडरशिप जो पाकिस्तान को अपना दुश्मन समझने वाले, उसके अंदर ऐसे लोग भी थे, अब पनाह के लिए पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। अमरीकी सफारत खाने के अंदर आग लगी है। हेलीकॉप्टर की परवाजें हैं। ताज़ा तरीन जो खबरें हैं बावसूख जराए से आई हैं और आम न्यूज चैनल ने इनको रिपोर्ट किया है। मैं ऑथेंटिक न्यूज आपके सामने इस हवाले से रखने जा रहा हूं और मैं कोशिश करूंगा कि अब अफगानिस्तान के मामलात पर भी आपको अपडेट रखूं। अब देखिए कि वो लोग जिनके हवाले से सदर जो बाइडन ने अभी चंद हफ्ते पहले कहा कि 70-75 हजार उनकी तादाद है, उनके पास वो असला नहीं, वो वसाइल नहीं, तो हम नहीं उम्मीद करते कि 3 लाख अफवाज जिनके पास बड़े वसाइल हैं, जिनके पास बड़ी अच्छी वेपन्स हैं, जिनके पास पैसा बहुत है, हथियार आल हैं, वो उनका मुकाबला कर सके। लेकिन तालिबान ने हफ्तों के अंदर ये बाजी पलट दी है और पिछले तो 24 घंटे के अंदर वो 6 सूबाई दारुल हुकूमतों पर कब्जा कर चुके हैं और 7वें दारुल हुकूमत काबुल के अंदर वो पहुंच चुके हैं। तो इससे बहुत सारी चीजें हमारे समझने के लिए भी हैं। जब अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी नहीं होती, अवाम अपनी सियासी लीडरशिप के साथ खड़ी नहीं होती, तो फिर दुनिया की जितनी अफवाज भी जमा कर ले, वो किसी आबादी पर ज्यादा देर कब्जा बरकरार नहीं रख सकते। अब इसी तरीके से पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हमेशा हर महाज पर कामयाब होती है। तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तानी कौम अपनी मुसल्लह अफवाज से मोहब्बत करती है और इस हवाले से बड़ी आलमी साजिशें होती हैं। इसके पीछे भारत होता है, एनडीएस होती है, मकामी हमारे चंद वजीफाखोर लोगों की मुआवनत ली जाती है ताकि फौज और अवाम के दरमियान नफरत पैदा की जाए और फिर जो फौज है उसको अगर कमजोर कर ले तो पाकिस्तान भी खुदा न खास्ता तबाही के दहाने पर पहुंच जाएगा। इस साजिश से हम हमेशा अपनी वीडियोस के जरिए आपको आगाह करते रहते हैं। अब जो बड़ी आम खबरें आई हैं उसके अंदर बताया गया कि अफगानिस्तान का जो अमरीकी सफारत खाना है वहां पर आग लगी हुई है और इस वक्त जो टीवी चैनल लाइव रिपोर्ट कर रहे हैं, खासतौर पर अल जजीरा, वहां पर वो आग देखी भी जा सकती है। लेकिन बताया गया है कि असल में अब उनको पता चल गया है, चूंकि चारों तरफ से जो तालिबान है वो इंटर हो चुके हैं, लेकिन फिलहाल उनको रोक दिया गया है कि पुरअमन तरीके से अशरफ गनी इस्तीफा दे और किसी फार्मूले पर इत्तफाक हो। ये तालिबान की क्यादत ने अपने जो लोग हैं उनको हदायत की हैं, लेकिन फिर भी उनको खतरा है कि अगर ये अमल दरामद नहीं होता तो फिर ये अमेरिकन जो एम्बेसी है यहां पर भी तालिबान कब्जा करेंगे। तो इसके साथ उन्होंने और फोर्सेस को भी बुला लिया है। तो अब वो जो आम डॉक्यूमेंट्स है जो सहाफी अफगानिस्तान से रिपोर्ट कर रहे हैं वो बताते हैं कि आम डॉक्यूमेंट्स जलाए जा रहे हैं और आम जो हथियार है उनको भी जलाया जा रहा है और तैयारी की जा रही है ताकि इस सूरत के अंदर वो जो तालिबान के हाथ के अंदर ये चीजें ना जाए। इसके साथ तालिबान ने जिन्होंने फौज के अंदर मुआवनत की, किसी सियासी जिम्मेदारी पर रहे, उन्होंने कहा है कि हम किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे, आम माफी का ऐलान करते हैं। वो अभी भी हथियार डाल दें, हम मौका दे रहे हैं ताकि आपके साथ कोई भी किसी किस्म का जो इंतकामी कार्रवाई है वो नहीं की जाएगी। ये एक बड़ी आम अनाउंसमेंट है। लेकिन इसके साथ ही एक बड़ी खबर है और वो खबर यह है कि अफगानिस्तान के स्पीकर समेत बहुत सारी सियासी लीडरशिप, जो हम देखते हैं कि बहुत सियासी जमातें किस तरीके से पाकिस्तान के खिलाफ नफरत बोती थी, भारत की झोली में गिरी हुई थी, पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की जा रही थी, पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें की जा रही थी, अब वो स्पीकर असेंबली और बहुत सारे सियासतदान, ये अल जजीरा की रिपोर्ट में आपके सामने रख रहा हूं, वो कहते हैं द स्पीकर ऑफ द अफगान पार्लियामेंट एंड अ नंबर ऑफ पॉलिटिकल पार्टी लीडर्स हैव लेफ्ट काबुल फॉर पाकिस्तान। वो काबुल को छोड़ चुके हैं और पाकिस्तान पनाह के लिए पहुंच चुके हैं। वो सियासी लीडरशिप और वक्त आएगा ये अमरुल्लाह साले और अशरफ गनी या तो उड़कर ये अमेरिका और किसी मगरबी ममालिक की झोली में पहुंचेंगे, नहीं तो इन्होंने इतनी पाकिस्तान को जो गालियां दी हैं ये भी इसी तरीके से पहुंचेंगे। और आप देखिएगा मुश्किल वक्त है, लेकिन ये खुद पाकिस्तान के साथ अगर हमसायों जैसा सलूक किया जाता, बरादराना ताल्लुक होता और जो फार्मूला पाकिस्तान के वजीर आजम और आर्मी चीफ ने पेश किया था अगर उस पर अमल दरामद किया जाता, नेक नियति के साथ जो एक पुरअमन कोशिश की गई थी उसको जाया ना किया जाता, तो आज इतनी जलालत ना होती। अब एएफपी की न्यूज है, मुख्तलिफ अब तो टीवी चैनल शुरू हो गए और मुमकिन है जब तक वीडियो पब्लिक हो उस वक्त तक और बहुत ज्यादा खबरें आ चुकी हूं। वो कहते हैं कि तालिबान
fighters enter افغان کیپٹل کابل. یہ اے ایف پی کی رپورٹ ہے, الجزیرہ کی رپورٹ ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ابھی ان کو باہر جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. اب آپ دیکھیے عبدالرشید دوستم جو بڑا عام کمانڈر تھا, جس نے باقاعدہ امریکن اور نیٹو فورسز کو کہا تھا, افغان حکومت کو ابھی چند ہفتے پہلے اس نے کہا تھا کہ اگر مجھے اختیار دیں تو 6 مہینے کے اندر اندر میں طالبان کا خاتمہ کروں گا اور افغانستان پرامن ہو جائے گا. تو سب کے اندازے طالبان نے غلط ثابت کر دیے. اب وہ بھاگ کر وہاں سے کس طریقے سے پہنچے ازبکستان, وہاں پر 84 سولجر یعنی 84 افغان فوجی جو ہے ان کو ازبکستان کے اندر گرفتار کر لیا گیا, اور وہاں کی وزارت خارجہ کے مطابق افغان فوجی زخمی تھے اور ازبک حکام سے طبی مدد مانگی گئی تھی, اور بتایا گیا کہ فوجیوں نے طالبان سے بھاگ کر ازبکستان کے اندر پناہ لی تھی. اب اس کے ساتھ ہی جو دارالحکومت کابل ہے اس کے اندر داخل ہونے کے ساتھ ہی طالبان نے چونکہ عام معافی کا اعلان کیا ہے, تو پچھلے 24 گھنٹے کے اندر یہ 7واں دارالحکومت ہے. یعنی کل انہوں نے پکتیکا, کنڑ, فاریاب, بلخ اور لغمان صوبوں کا جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے وہ آپ سمجھے قبضہ کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی جو آج کی عام ڈیولپمنٹس ہیں وہ یہ ہے کہ طالبان نے پوری کوشش کی ہے کہ پرامن طریقے سے پہلے مذاکرات کیے جائیں. کسی بھی شہر کے اندر جب وہ داخل ہوتے ہیں پھر انہوں نے سویلین آبادی کو نشانہ نہیں بنایا, جیسے بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کی ایکسپیکٹ ہو رہی تھی کہ طالبان کے خلاف جنگی جرائم اور ایسا ماحول بنایا جائے, اور پھر جہاں بھی وہ پہنچے مقامی آبادی نے ان کا استقبال کیا ہے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ان کے حکمران چور ڈاکو لٹیرے تھے, ان کے جرنیل چور ڈاکو لٹیرے تھے, اور عوام اور ان کے درمیان جو نفرت پیدا ہوئی اس نے سپیس دی ہے طالبان کو. ہر جگہ ان کا استقبال ہوا ہے اور فوجیوں کو جوتے پڑ رہے ہیں. اب طالبان نے افغانستان کے عام جو مشرقی شہر ہے جلال آباد پر بغیر کسی لڑائی کے قبضہ کیا ہے. طالبان رات گئے شہر کے اندر داخل ہوئے ہیں. قبائلی عمائدین نے مشاورت سے شہر حوالے کرنے کا فیصلہ کیا ہے. جلال آباد پاکستان سرحد کے قریب واقع کابل سے 80 کلومیٹر دور افغانستان کا 5واں بڑا شہر ہے. طالبان نے دکھا دیا ہے کہ پرانا اسلحہ بھی ایک جدید فوج کو شکست دے سکتا ہے. یہ بی بی سی رپورٹ کر رہا ہے. یعنی پرانا اسلحہ جو ہے وہ جدید فوج کو شکست دے سکتا ہے. یہ بی بی سی کہتا ہے کیوں کہ جب جذبہ ہوگا, موٹیویشن ہوگی تو آپ لڑیں گے, لیکن جب آپ کو تنخواہیں وقت پر نہ مل رہی ہوں, آپ کو پتہ ہے یہ چور ڈاکو لٹیرے ہیں, تو پھر یہ گیپ پیدا ہوتا ہے. اور پاکستانی قوم کو ان چیزوں سے بڑا سیکھنے کی ضرورت ہے. امریکی فوجی گاڑیاں اب ایران کی تحویل میں بھی چلی گئی ہیں. افغان فورسز کے فرار ہونے والے کچھ اہلکار گاڑیوں سمیت وہ پہنچے ہیں ایران کے اندر, اور ایران کے اندر اب خطرہ یہ ہے کہ جو ٹیکنالوجی ان گاڑیوں کے اندر استعمال ہوئی ہے وہ ایران چوری نہ کر لے. یہ بھی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. اب بتایا گیا ہے کہ یہاں پر جلال آباد میں صبح پرامن طور پر طالبان کے حوالے یہ پورا دیا گیا, اور جنرل رشید دوستم کے گھر کے اندر وہ آرام کے ساتھ قہوے پی رہے ہیں, ڈرائی فوڈ چل رہا ہے جناب. مزار شریف سے وہ ازبکستان پہنچ گئے. طالبان نے بلخ کے دارالحکومت مزار شریف پر قبضہ کیا تھا اور یہ باقاعدہ حوالے کیا گیا تھا. تو اس وقت کی جتنی بھی خبریں ہیں ان کے مطابق ایک تو افغان جو لیڈرشپ ہے وہ پاکستان کے اندر داخل ہو رہی ہے, پناہ لے رہی ہے, اور کچھ اور ابھی لائن میں لگے ہوئے ہیں. پاکستانی حکومت کا منت ترلا شروع ہو گیا ہے. وہ پاکستانی حکومت جس پر دہشت گردوں کی معاونت کا الزام لگاتے تھے, جس کو اپنا مخالف دشمن قرار دیتے تھے, اب وہ پاکستان کے اندر پناہ لے رہے ہیں. لیکن پاکستان کی جو سول ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بڑی فراخ دل ہے. پہلے بھی اتنے افغانیوں کو جمع کیا اور بچا کیا, وہ آپ کے سامنے ہے, اور اب نئے لوگ بھی آ رہے ہیں. تو یہ ایک زبردست ڈیولپمنٹ ہے جو اس وقت ہو رہی ہے. افغان سفارت خانے کے اندر جو آگ لگی ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ ڈاکومنٹس اور عام چیزیں جلائی جا رہی ہیں, اور اس وقت تک جو تازہ بڑی عام خبریں آ رہی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتے جا رہا ہوں. اور بتایا گیا ہے کہ جناب اس وقت جو ہے وہ طالبان کابل کے مضافات میں داخل ہوئے ہیں. یہ تو اب جیو وغیرہ بھی رپورٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں, اور طالبان نے کابل کے ضلع سروبی پر بھی قبضہ کر لیا ہے. اور لیکن ان کی پوری کوشش یہ ہے کہ یہ کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ یورپی یونین سٹاف کے کئی ارکان کابل میں نامعلوم محفوظ مقام پر منتقل ہو گئے. نیٹو عہدیدار نے بتایا سفارتی عملے کی جانب سے اساس دستاویزات جلا دی گئی ہیں. اب جیو بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے. طالبان کابل میں تمام اطراف سے داخل ہوئے ہیں. یہ افغان وزارت داخلہ نے
اس کی تصدیق کی ہے، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بڑی یہ اتھینٹک خبریں ہیں. جب تک ویڈیو پبلک ہوگی کچھ اور اپڈیٹس ہوں گے. اب کوشش ہے کہ یہ جو اشرف غنی ہے وہ ہار مانے اور جو فارمولہ طالبان پیش کر رہے ہیں اس پر قبول کریں، چونکہ طالبان بھی یہ چاہتے ہیں کہ ڈائریکٹ وہ اقتدار پر قابض نہ ہوں، لیکن ایسا ایک سسٹم ہے کہ جو بین الاقوامی برادری کو بھی قبول ہو اور ایک نظام حکومت جو ہے وہ چلتا رہے. اور شریعت کا نفاذ کے لیے اور نشریات کا ریڈیو پر انہوں نے آغاز کر دیا ہے، اور جہاں جاتے ہیں پرامن بغیر مداحمت کے قبضہ ہو رہا ہے، اور وہاں پر آرام کے ساتھ ان کی حکومت کو ویلکم کیا جا رہا ہے. اور کابل کے اندر بھی ابھی یہ خبر آئی ہے کہ کابل کے اندر بھی ان کا بھرپور طریقے سے جو استقبال ہے وہ کیا جا رہا ہے. اور یہ جو نیوز ہے یہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اور یہ بتاتے ہیں کہ the people of Kabul come out from their houses for the welcome of Taliban and gathered on the entry gate of Kabul. This is different from what media tells us. This shows that people of Afghanistan are with Taliban. اب یہ مختلف سورسز سے چونکہ انکنفرمڈ بھی خبریں آ رہی ہیں اور کنفرم خبریں بھی آ رہی ہیں، لیکن یہ بہرحال جو ہے وہ ابھی طالبان اس طریقے سے گیٹ پر بیٹھے ہیں، کچھ اندر داخل ہوئے ہیں. اب حکومت کو موقع دیا جا رہا ہے، جو نیٹو فورسز ہیں ان کو موقع دیا جا رہا ہے کہ آپ جنگ کے بغیر کابل ہمارے حوالے کر دیں. تو 24 گھنٹے کے اندر کس طریقے سے بازی پلٹی ہے آپ دیکھ لیجئے. اور پاکستان اللہ کی فضل سے اپنی کامیاب حکمت عملی سے اس جنگ میں اپنے آپ کو برباد کرنے سے بچ گیا ہے. یقیناً اس کے ایفیکٹ پاکستان پر ضرور ہوں گے، لیکن اپنے میزبان ساجد گنجر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.